إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہر قسم کی نعمتیں رحمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں برکتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلوات ربی و سلامہ علیہ معزز حاضرین امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح بخاری میں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہتے ہیں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا یا رسول اللہ اوصنی کہنے لگا کہ اللہ کے رسول مجھے آپ وصیت کریں کوئی بھلی بات بتائیں نبی کریم علیہ السلام نے اس کو نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ لا تغضب غصہ نہ کرو پھر اس نے دوبارہ ایک اور مرتبہ اللہ کے نبی سے کہا کہ مجھے کوئی اور آپ نصیحت کیجئے کوئی اور نصیحت کیجئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ وہی نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ لا تغضب کہ غصہ نہ کرو روایات میں آتا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ فردر مرارا کہ اس نے کئی مرتبہ یہی سوال پوچھا کئی مرتبہ اللہ کے نبی سے نصیحت مانگی تو ہر مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی نصیحت کی کہ لا تغضب لا تغضب غصہ نہ کرو غصہ نہ کرو معزز حاضرین اس حدیث کی شرح میں علماء کرام نے مختلف باتیں لکھی ہیں جس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس آدمی کی خصوصیت یا اس آدمی کی کمی یا اس آدمی میں عیب یہ تھا کہ وہ جلد غصہ ہو جایا کرتا تھا
تو اس سے بچنے کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے تلقین کی، اسے وصیت کی، اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف صحابہ نے مختلف مرتبہ مختلف نصیحتیں مانگی، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف لوگوں کو ان کے اپنے حالات کے اعتبار سے مختلف وصیتیں اور نصیحتیں فرمائیں۔ امت میں مختلف قسم کے لوگ ہیں، اس میں سے ایک طبقہ ایسا بھی ہے کہ جس طبقے کو، امت کے جن لوگوں کو اس نصیحت کی بڑی سخت ضرورت ہے کہ لا تغضب، غصے میں نہ آؤ، غصہ نہ کرو۔ معزز حاضرین، انسان کے جو مختلف صفات ہیں اس میں سے ایک صفت حلم، بردباری، برداشت، اور وہیں پر اس کے بالکل برعکس غصہ، تیش میں آ جانا، انتقام کا جذبہ رکھنا، یہ بالکل اس سے برعکس صفت ہے۔ اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک مرتبہ ایک وفد آیا، تمام لوگ اللہ کے نبی سے ملنے آ گئے، لیکن ان میں ایک شخص تھا جو بڑے اطمینان سے اپنی سواری سے اپنے سامان کو اتارا، سواری کو باندھا، اطمینان و سکون سے اللہ کے نبی کے پاس وہ پہنچا، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اے فلان، دیکھو تمہارے اندر دو ایسی عادتیں جو اللہ کو بڑی پسند ہیں، الحلم والانات، بردباری، سکون و اطمینان، یہ دو صفات ایسی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو بڑی پسند ہیں۔ تو معزز حاضرین، غصہ دراصل انسان کے اندر یہ ایسی کیفیت اور ایسی صفت ہے کہ بہت کم لوگ ایسے ہیں جو غصے کے نقصان سے اپنے آپ کو بچا پاتے ہیں، بہت کم لوگ ایسے ہیں جو غصے کے برے نتائج سے اپنے آپ کو محفوظ رکھ پاتے ہیں۔ نادر ان یسلم منہ احد، کہ شاید ہی کوئی اس غصے کی آفتوں سے اپنے آپ کو بچا پائے۔ الغضب ینسی الحرمات، جب انسان تیش میں آ جائے تو حرام چیزیں اس سے بھول جاتی ہیں، وہ بھول جاتا ہے کہ کیا حرام ہے کیا ناجائز ہے۔ وَيَدْفُدُ الْحَسَنَاتِ، اور جب بندہ غصے میں آئے تو سامنے والے کی نیکیوں کو دفن کر دیتا ہے، اس کی کوئی نیکی، اس کی کوئی بھلائی اسے دکھائی نہیں دیتی۔ اور جب انسان غصے میں آ جائے تو سامنے بے گناہ انسان بھی ہو تو اس میں ہزار گناہ اسے دکھائی دینے لگتے ہیں، اس میں ہزار خرابیاں دکھائی دینے لگتی ہیں، ہزار عیب دکھائی دینے لگتے ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے غصہ پی جانے والوں کی تعریف کرتے ہوئے کہا والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، کہ غصہ پی جانے والے، لوگوں سے درگزر کرنے والے، اللہ تعالیٰ انہیں بڑا چاہتا ہے، بڑا پسند کرتا ہے، اور ایسا حسن سلوک کرنے والوں سے اللہ بڑی محبتیں رکھتا ہے۔ معزز حاضرین، اگر ہم لوگوں کی طبیعتوں کو دیکھیں تو لوگوں کی غصے کے اعتبار سے مختلف طبیعتیں ہیں۔ کچھ ایسے ہیں کہ جن کو جھٹ غصہ آتا ہے اور حد سے آگے بڑھ جاتے ہیں، اپنے غصے کو قابو کرنے کے بجائے اپنے غصے کو نافذ کرنے لگتے ہیں اور حدوں سے آگے نکل جاتے ہیں، اور وہیں پہ کچھ ایسے ہیں جنہیں غصہ ہی نہیں آتا، جو غصہ کرتے ہی نہیں ہیں، یعنی افراط اور تفریط، دو کنارے، بہت زیادہ غصہ یا غصہ ہی نہ کرنا۔ اور تیسرے وہ لوگ جو ان دونوں کے درمیان ہیں، اعتدال جن کا منہج ہے، جو صحیح راستے پر مستقیم ہیں، جہاں غصہ ہونا ہو، جتنا غصہ ہونا ہو، غصے کو جتنا نافذ کرنا ہو، غصے کی حالت میں جو کرنا ہو، اپنے آپ پر پورا کنٹرول رکھتے ہوئے غصہ کرتے ہیں، یہ اعتدال پسند آدمی ہیں۔ جیسا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لیس الشدید بالسرعۃ انما الشدید الذی یملک نفسہ عند الغضب، کہ دیکھو پہلوان وہ نہیں ہے جو غصے میں آئے تو سامنے والے کو اٹھا کر کے پٹک دے، بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پہلوان وہ ہے جو اپنے غصے کو اپنے قابو میں رکھے، اپنے غصے کو اپنے کنٹرول میں رکھے۔ معزز حاضرین، غصے کی مذمت کے لیے اتنا کافی ہے
कि तमाम हुकमा, तमाम अकलमंद हजरात इस बात पर मुत्तफिक हैं कि गुस्सा हमेशा नुकसान पहुंचाता है, गुस्सा हमेशा इंसान को उसकी हदों से आगे लेकर के चला जाता है। तो हुकमा का, तमाम अकलमंद आदमियों का इस बात पर इत्तेफाक करना काफी है उसके समझने के लिए कि जब वो अपने आप को गुस्से से बचा लेगा तभी अपने आप को कामयाब कर पाता है, और जो अपने आप को अपने गुस्से में बहा दे वो कभी अपने आप को कामयाब नहीं कर सकता। मजहब हाजरी, इंसान अपनी जिंदगी में उसके साथ मुख्तलिफ वाकयात पेश आते हैं, बास का उसके दीन से ताल्लुक है तो बास का उसके दुनिया से ताल्लुक है। आमतौर पर उलमाए किराम ने गुस्से की जो किस्में बयान की हैं, शरीयत में कुछ ऐसे गुस्से हैं जो अल्लाह ताला को पसंद हैं, अल्लाह ताला चाहता है कि बंदा यहां पे गुस्सा हो, और वहीं पर कुछ ऐसी हरकतें, कुछ ऐसे हालात हैं कि जिस पे गुस्सा होना अल्लाह को गुस्सा दिलाता है, जिस पे गुस्सा करना अल्लाह ताला को नाराज करता है, और कुछ ऐसे हालात हैं कि जिसमें गुस्सा होना इंसान का अपना पैदाइशी हक है, उसका फितरी हक है, वो उसको इस्तेमाल करना चाहे तो कर सकता है। मौसादी, सबसे पहले मैं उस गुस्से का तस्करा करूंगा कि जो अल्लाह को पसंद है, अल्लाह जिसको पसंद करता है। इसमें आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला की वो हदीस बड़ी ही बेहतरीन दलील है। नबी करीम अलैहिस्सलाम से मुतालिक हमारी अपनी माँ आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कभी न किसी खादिम को मारा, न अपनी किसी बीवी पर हाथ उठाया। अल्लाह के नबी बड़े रहीम थे, रहम मिजाज थे, बड़ा बेहतर सलूक करने वाले थे। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कभी अपनी जात के लिए बदला नहीं लिया, नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कभी अपनी जात के लिए बदला नहीं लिया। वही कहती है नबी करीम अलैहिस्सलाम से मुतालिक, हां जब अल्लाह के दीन की धज्जियां उड़ाई जाती, अल्लाह के दीन की नाफरमानी होती, अल्लाह के अहकाम की खिलाफ वर्जी होती, तो नबी करीम अलैहिस्सलाम वहां पर गुस्सा होते और यकीनन उस आदमी से बदला लेते जिसने दीन की खिलाफ वर्जी की है, जिसने दीन के खिलाफ अपने आप को पेश किया है, जिसने अल्लाह की नाफरमानी की है, उससे यकीनन नबी करीम अलैहिस्सलाम गुस्सा करते और उससे बदला लिया करते थे। ऐसे बहुत से वाकयात हैं जिसमें नबी करीम अलैहिस्सलाम गुस्सा हो गए। एक मरतबा नबी करीम अलैहिस्सलाम ने देखा के सहाबा आपस में तकदीर के मसले में बहस कर रहे हैं, तकदीर के मसले में बहस कर रहे हैं। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने जब उनको देखा, उनकी बहस को देखा, तो कहते हैं कि अल्लाह के नबी को इतना गुस्सा आया, आपका चेहरा गुस्से से इतना सुर्ख हो गया कि जैसे किसी ने अनार आपके चेहरे पे निचोड़ दिया हो, उतना गुस्से से सुर्ख हो गए। और नबी करीम अलैहिस्सलाम ने सख्ती से उनको डांटा। और इसी तरीके से नबी करीम अलैहिस्सलाम के मुख्तलिफ वाकियात हैं। एक मरतबा नबी करीम अलैहिस्सलाम की बीवी आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा ने सफिया रजी अल्लाह अन्हा से मुतालिक कह दिया कि वो पस्तखत, वो गिद्दी, ये सुनना था नबी करीम अलैहिस्सलाम को इतना गुस्सा आ गया कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुमने ऐसी बात कही है, अगर इस बात को समंदर में डुबो दिया जाए तो पूरा समंदर गंदा हो जाए। मजहब हाजरी, अल्लाह की नाफरमानी पर गुस्सा होना, अल्लाह की नाफरमानी पर गुस्सा होना, अहकाम खुदाबंदी के मामले में इंसान की सुस्ती पर गुस्सा होना, और ऐसे मामलात में जहां पर हराम का इर्तिकाब हो गुस्सा होना, यह गुस्सा शरीयत में बड़ा महमूद है। ऐसे गुस्से अल्लाह ताला पसंद करता है, और ऐसी जगह बंदे को अगर गुस्सा आए तो ये अल्लाह ताला उसकी पसंदीदा सिफत है कि अल्लाह ताला बंदे को गुस्सा दे। और जैसा कि नबी करीम अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्नल्लाह यगार, अल्लाह को गुस्सा आता है, वाना गार, मुझे भी गुस्सा आता है। और अल्लाह का गुस्सा यह है कि बंदा अल्लाह के हराम करदा चीजों का इस्तेमाल करने लगे, फहश कामों को करने लगे, अल्लाह को इस पर अपना गुस्सा आता है। मौजूद हाजरीन, अगर हमें गुस्सा करना है तो बड़े अफसोस के साथ हम अपनी जात के लिए, अपने आप के लिए गुस्सा मुख्तलिफ औकात में हो जाते हैं, लेकिन शरीयत की मुखालफत पर हमने अपनी बीवी पर गुस्सा किया हो, हमने अपनी औलाद को डांटा हो,
یا ہم نے اپنے پڑوسیوں سے کچھ مسئلہ پیش کیا ہو یا ہم اپنے ساتھیوں سے شریعت کے معاملے میں غصہ کر گئے ہوں، یہ بڑے کم واقعات ہمیں دکھائی دیتے ہیں۔ انسان کمزور پڑ جاتا ہے بیوی بچوں کے پاس، انسان کمزور پڑ جاتا ہے اپنے گھر والوں کے پاس۔ مسجد حاضرین، یہ طریقہ غلط ہے۔ اللہ کے لیے غصہ ہونا چاہیے، اللہ کے لیے غصہ ہونا محمود غصہ ہے، اللہ کی طرف سے پسندیدہ غصہ ہے۔ مسجد حاضرین، ایسی جگہ غصہ ہونا یہ ایمان کی نشانی ہے، ایمان کے مضبوط ہونے کی نشانی ہے۔ جس کا ایمان کمزور ہو ایسی جگہ غصہ نہیں ہوتا۔ اور اسی طریقے سے ایسے معاملات میں بندہ اگر غصے کو اپنائے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ وہ بھلائی کا حکم دے گا، برائیوں سے روکے گا۔ بھلائی کا حکم دے گا، برائیوں سے روکے گا۔ تو حق جگہ پر غصہ کرنا انسان کو اس کی دنیا و آخرت کو کامیاب کرنے کا ایک بہترین ذریعہ بنتا ہے۔ تو ایسے غصے اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑے پسندیدہ ہیں۔ اس کے مقابلے وہ غصہ جو اللہ کو ناپسند ہے، غلط بات پر آپ کو غصہ آ جائے، کوئی آپ کو کسی غلط کام پہ روک دے آپ کو غصہ آ جائے، یا کسی غلط چیز کی تائید میں آپ غصہ کر بیٹھیں، یا باطل کی تائید میں آپ چلے جائیں، یا اسی طریقے سے کسی منکر کسی غلط کام کے دفاع میں آپ لگ کر کے غصہ کریں، یا پھر باطل معاملے میں حق کو جانتے ہوئے بھی حق کو ٹھکراتے ہوئے آپ غصے میں آ جائیں، یہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند ہیں۔ یہ غصہ شریعت کی نظر میں بالکل ناپسندیدہ ہے۔ اللہ کو یہ پسند نہیں آتا کہ بندہ باطل معاملات میں غصہ کرے اور غلط چیز کے دفاع کے لیے اٹھ کر کے کھڑا ہو جائے۔ معزز حاضرین، غلط معاملات میں انسان اپنی غلطی کو تسلیم کر لے، یہ اس کے ایمان کی نشانی ہے۔ ہاں وہ غلطی پر ہوگا، اس سے نافرمانی ہو رہی ہوگی، وہ اللہ کے حکم کے خلاف ورزی یقیناً کر رہا ہوگا، لیکن اگر اس کے دل میں احساس ہے کہ میں غلط ہوں، مجھ سے غلطی ہو رہی ہے، یہ سب سے پہلی سیڑھی ہے اس کے توبہ کرنے کی، اس کے سدھرنے کی، اس کے پلٹنے کی۔ بجائے اس کے وہ غصہ ہونے لگے، اس کا دفاع کرنے لگے، تو یہ چیزیں انسان کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں، اس کو گناہ میں اور گناہ کے دلدل میں اور ڈھکیل دیتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، یہ شریعت میں بڑا ناپسندیدہ غصہ ہے۔ اور تیسری قسم غصے کی، انسان اپنے کسی دنیاوی مقصد کے لیے، اپنے کسی فائدے کی خاطر، اپنے کسی مسئلے میں اونچ نیچ ہو جانے پر غصہ ہو جائے، یہ مباح غصہ ہے، اس کی شریعت میں اجازت ہے، اس کی شریعت میں اجازت ہے۔ جیسے کوئی بدسلوکی کر لے آپ غصہ ہو جائیں، آپ کے حق میں کوئی اونچ نیچ کر دے آپ غصہ ہو جائیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں غصہ ہونا۔ لیکن ایسے مباح غصے سے متعلق قرآن مجید کہتا ہے وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، لوگوں سے درگزر کرنا چاہیے، غصے کو پی جانا چاہیے، درگزر کرنا چاہیے۔ معزز حاضرین، علی ابن حسین کا ایک واقعہ ہے، وہ وضو کر رہے تھے، ان کی لونڈی برتن سے پانی اڈیل رہی تھی، لوٹے سے پانی اڈیل رہی تھی، ہوا یہ کہ اچانک لوٹا اس کے ہاتھ سے چھوٹ گیا، علی ابن حسین رحمہ اللہ کے سر پہ لگا، سر پھٹ گیا، زخم ہو گیا۔ ڈر گئی یہ لونڈی، فوری کہنے لگی وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، یعنی اللہ ہم کو پسند کرتا ہے جو غصہ پی جاتے درگزر کرتے ہیں۔ علی ابن حسین نے اسے معاف کر دیا، علی ابن حسین نے اسے درگزر کر دیا۔ ایسی جگہ پر غصے کو روک لینا اللہ کو بڑا پسند ہے۔ ایسی جگہ پر بندہ اپنے غصے کو کنٹرول کر لے، بدلہ نہ لے، انتقام نہ لے، اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو بڑا پسند کرتا ہے، ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ بڑا پسند کرتا ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے پاس ایک مرتبہ ایک بددو آیا، آ کر جیسے ہی داخل ہوا کہنے لگا اے ابن الخطاب، یہ کیا معاملات ہیں تمہارے، تم انصاف نہیں کرتے، تم جس کو جو چاہے دے دیتے ہو، لوگوں کے حق مار کھاتے ہو۔ یعنی آ کر کے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہنے لگا۔ حر بن قیس جو عمر بن خطاب کے بالکل قریبی تھے، وہ ان کو لائے ہوئے تھے، دیکھے کہ عمر بن خطاب غصے میں آ رہے ہیں، فوری طور پر آیت پڑی وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ، کہ لوگوں سے درگزر کرنا، غصہ پینا، یہ اللہ تعالیٰ کے بندوں کی محبوب صفت ہے۔ یہ کہنا تھا، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس سے درگزر کر دیا۔ اور کہتے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کان وقافا عند حدود اللہ، اللہ کی حدود پر سب سے پہلے رکنے والے عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ہوا کرتے تھے۔ تو معزز حاضرین، غصے کو کنٹرول کرنا،
غصے کو قابو میں رکھنا یہ اللہ کو بڑی پسندیدہ صفت ہے. اور جیسے میں نے کہا اللہ کی شریعت کے مخالفت پر، اللہ کے احکام کی مخالفت پر غصہ ہونا اللہ کو پسند ہے. اللہ کی شریعت کی مخالفت کی تائید میں آ کر، باطل کی تائید میں آ کر غصہ ہونا یہ مذمت والا غصہ ہے. اور اپنے نفس کے لیے، اپنے آپ کے لیے، اپنے معاملے کے لیے، اپنے حق کے لیے غصہ ہونا یہ مباح غصہ، جائز غصہ ہے. اور ایسے غصے کو کنٹرول کرنے کی بڑی فضیلتیں بیان کی گئی ہیں، ایسے غصے کو اپنے کنٹرول میں رکھنے کی بڑی خوبیاں بیان کی گئی ہیں، بڑے اجر و ثواب کے وعدے اللہ تعالیٰ نے ان سے کیے ہیں. معزز حاضرین، مختلف جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فضیلتیں بیان کی، واقعات بیان کیے، ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ جو بندہ اپنے آپ کو، اپنے غصے کو کنٹرول کر لے، قیامت کا دن ہوگا اللہ تعالیٰ اس بندے کو تمام مخلوقات کے سامنے، سب کے سامنے بلائے گا. اس بندے کو جس نے اپنے غصے کو کنٹرول کیا ہو کہے گا کہ یہ حور عین ہیں، ان میں سے جس کو چاہو تم اختیار کر لو، ان میں سے جس کو چاہو تم اختیار کر لو. اللہ تعالیٰ اسے پورا موقع دیں گے، اللہ تعالیٰ اسے پورا موقع دیں گے کہ وہ غصے کے بدلے جو اس نے اپنا کنٹرول کیا، اپنے غصے کو جو دبایا، آج اللہ تعالیٰ اسے سرخ رو کریں گے پوری مخلوق کے سامنے، اسے اونچا پیش کر کے اس کو بہتر اجر و ثواب کی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے پیشنگوئی بیان کی ہے. اور معزز حاضرین، غصہ ہونا ایک فطری چیز ہے. انسان کے اپنے مرضی کے خلاف، اس کے اپنے حق کے خلاف کوئی بات ہو جائے تو غصہ ہونا ایک لازمی چیز ہے. لیکن میں یہاں پہ ذکر کروں کہ عام طور پر غصہ آتا کیوں ہے، عام طور پر غصہ کن بنیادوں پہ انسان کو آتا ہے. یہ کسی بندے کی صفت ہو جاتی ہے کہ بڑا غصے والا بندہ ہے، بڑا غصے والا بندہ ہے. کیوں یہ باتیں ہوتی ہیں، کیوں یہ اخلاق انسان کے اندر پیدا ہوتے ہیں؟ علماء کرام نے اس کے مختلف اسباب لکھے ہیں. اس میں سے ایک سبب یہ ہے کہ انسان کو جب خود پسندی آ جائے، میں بہت ہوں، میری رائے سب سے بہتر رائے ہے، میری رائے کے خلاف کوئی رائے آ جائے تو میں غصہ ہو جاتا ہوں، میں مال والا ہوں، میں پیسے والا ہوں، میں حیثیت و صلاحیت والا ہوں، میں اثر و رسوخ والا ہوں، العجب. یعنی انسان خود پسندی کا اگر شکار ہو جائے، اسے خود پسندی آ جائے کہ میں ہوں، تب غصہ آ جاتا ہے. غصہ وہاں سے شروع ہوتا ہے. غصے کے اسباب میں سے ایک سبب علماء نے پیش کیا ہے، یہ غصے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو، اپنی رائے کو، اپنے مال کو، اپنی طاقت کو بہت کچھ سمجھنے لگے، تب غصہ انسان کو بہت جلد آنے لگتا ہے. اپنی مرضی کے خلاف کوئی بھی کام دیکھ لے، فوری غصہ ہو جاتا ہے. اور کہتے ہیں یہ خود پسندی تکبر کی ساتھی ہے، خود پسندی اور تکبر ایک ساتھ چلتے ہیں. اور آپ لوگوں نے سنا ہوگا جس دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو وہ کبھی جنت میں نہیں جائے گا. جس دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہو کبھی وہ جنت میں نہیں جائے گا. اور تکبر کے قریب یہ خود پسندی ہے کہ انسان اپنے آپ کو دیکھنے لگے، اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنے لگے. معزز حاضرین، خود پسندی کے جو اسباب ہو سکتے ہیں، جہاں جہاں سے خود پسندی بڑھ سکتی ہے، پنپ سکتی ہے، پیدا ہو سکتی ہے، سلف اسے روکا کرتے تھے. کہتے ہیں سلیم بن حنظلہ کہ ایک مرتبہ ہم لوگ ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ بڑے جلیل قدر صحابی ہیں، ان کے ساتھ چل رہے تھے، ان کے ساتھ چل رہے تھے. ابی بن کعب آگے آگے چل رہے ہیں اور ہم آپ کے پیچھے پیچھے چل رہے ہیں. عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی نظر عمر بن کعب پر پڑی کہ آپ چل رہے ہیں، آپ کے ساتھ لوگ چل رہے ہیں. جیسے عام طور پہ ہوتا ہے کہ بڑا آدمی چلتا ہے، پیچھے لوگ چلتے ہیں ساتھ اس کے. عمر بن خطاب نے جیسے ہی دیکھا، اپنا درہ، اپنی چھڑی، اپنی لاٹھی نکالی، دوڑ پڑے مارنے کے لیے، دوڑ پڑے مارنے کے لیے. اور کہنے لگے کہ یہ کیا حرکت تم کر رہے ہو، چلنا ہو تو اکیلے چلو، ان کو الگ سے چلنے دو، کہ تم چلو، تمہارے پیچھے لوگ چلے. یہ خود پسندی کے پیدا ہونے کا ذریعہ ہے. ذلت للتابع وفطرت للمتبوع، اس میں جو پیچھے چلتے ہیں ان کے لیے ذلت ہے، اور جو آگے چلتا ہے اس کے لیے ایک فتنہ ہے، اس کے لیے ایک آزمائش ہے، اس کے لیے ایک آزمائش ہے. تو سلف صالحین اس سے روکا کرتے تھے کہ ہر وہ سبب جس سے انسان میں خود پسندی پیدا ہو اس سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے، بچنا چاہیے. اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی کسی کے منہ پہ تعریف نہ کرے،
تم میں سے کوئی کسی کے منہ پہ تعریف نہ کرے. یہ بڑی غلط بات ہے کہ آپ منہ پہ تعریف کریں, اس سے چاپلوسی پیدا ہو جاتی ہے, اس سے چاپلوسیاں پیدا ہوتی ہیں, اخلاق میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے. اور دوسرا سبب جس کی وجہ سے عام طور پہ انسان کو غصہ آتا ہے, جھگڑے, خامخواہ کی بحثیں, اس سے انسان کو بچنا چاہیے. خامخواہ لفظی بحثیں شروع ہو جائیں, خامخواہ کسی ٹاپک پہ بات کرنے لگیں, یہ کچھ بولے, وہ کچھ بولے, وہ کچھ بولے, اس میں شیطان داخل ہو کر کے معاملے کو بگاڑ دیتا ہے اور غصہ وہیں پہ شروع ہونے لگتا ہے. ہر قسم کے جھگڑے سے, ہر قسم کے بحث مباحثے سے انسان کو پرہیز کرنا چاہیے. خصوصی طور پر دینی معاملات میں جھگڑے نہیں, دینی معاملات میں خامخواہ کے بحث مباحثے میں نہ پڑے. ہاں سامنے والا سمجھ سکتا ہے, سمجھائیں ضرور آپ, یا وقت ضرورت مناظرے کی ضرورت ہو مناظرہ اپنے آداب میں رہتے ہوئے کرے, لیکن جھگڑے کی کیفیت پیدا ہو جائے, جھگڑے کی کیفیت پیدا ہو جائے, یہ چیزیں درست نہیں ہیں. انسان اپنے اخلاق کے معاملے میں, گھر کے معاملے میں, تجارت کے معاملے میں, یا کسی رشتے کے معاملے میں خامخواہ کے بحث و مباحثے میں پڑے, عام طور پر یہ بحث و مباحثے غصے تک جا کر کے پہنچتے ہیں, غصہ ان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. تو معزز حاضرین, بحث و مباحثوں سے پرہیز کرنا چاہیے. کام کی بات ہو تو کریں, جتنی بات ہو اتنا کہیں اور وہاں سے آگے نکل جائیں. یہی تعلیم قرآن مجید میں اللہ نے ہمیں دی, یہی تعلیم اسلام ہمیں دیتا ہے. اذا خاطبهم الجاہلون قالوا سلاما, خامخواہ کی بحث کرنے والوں سے اگر آمنا سامنا ہو جائے تو سلام کر کے نکل جائیں, یہ تعلیم الاسلام دیتا ہے. اور اسی طریقے سے غصہ پیدا کرنے والے اسباب میں سے ایک سبب مذاق کرنا ہے. خامخواہ بندہ مذاق کرنے لگے, خامخواہ بندہ مذاق کرنے لگے, یہ چیزیں بڑی ناپسندیدہ ہیں. اور مذاق میں حد سے آگے نکل جائے, مذاق میں حد سے آگے نکل جائے, تو ایسی صورت میں انسان غصے میں آتا ہے, غلط حرکتیں ہو جاتی ہیں. تو خامخواہ کے مذاق سے بندہ پرہیز کرے. اور چوتھی چیز, بدزبانی, زبان کا کھل کر کے استعمال کرنا, جو زبان پہ آئے کہہ دینا, اچھے برے کی تمیز نہ کرنا, صحیح غلط کی تمیز نہ کرنا, جو دل میں آئے بک دینا, جو دل میں آئے بول دینا, یہ ایک سبب ہے جس کی وجہ سے عام طور پر معاشرے میں غصے کی ایک بری بلا پنپتی ہے. تو علماء کرام نے عام طور پر ان چیزوں کو ذکر کیا ہے, اور یہ بڑی غلط بات ہے, یہ بڑی غلط بات ہے. معاشرے میں یہی بات پھیلی ہوئی ہے کہ جو آدمی غصہ ہو جائے اسے لوگ بڑا دلیر سمجھتے ہیں, بہت بڑا دلیر ہے, بہت بڑا بہادر ہے, اور سمجھتے ہیں کہ یہی مردانگی ہے, اور سمجھتے ہیں کہ عزت نفس اس کے پاس بہت ہے, یہ اپنے نفس کی عزت, اپنے نفس کا مقام بہت رکھتا ہے, اور اس کی ہمت بڑی بلند ہے کہ غصے میں آ جائے. معزز حاضرین, یہ بڑی غلط بات ہے کہ آپ اپنی صفت غصہ کرنے کو بنا لیں. غصہ شریعت میں ناپسندیدہ ہے, الا کہ اللہ کے لیے غصہ ہونا ہو تو اللہ تعالیٰ اسے غصے کو پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے اخلاق کو, اپنے صبح و شام کو, اپنی زبان کو, اپنے حرکات و سکنات کو شریعت کے مطابق کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرین, صحیح بخاری کی روایت ہے, سلیمان ابن سرد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں اللہ کے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوا تھا, دو آدمی آپس میں جھگڑ رہے تھے, اس میں سے ایک کو بہت غصہ آیا, اتنا غصہ آیا کہ اس کی رگیں پھولنے لگیں, گویا اس کی آنکھیں باہر نکل کے آ جائیں گی, اتنا غصے میں وہ بات کر رہا تھا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ مجھے ایسا کلمہ پتا ہے, اگر وہ بندہ وہ کلمہ پڑھ لے اس کا غصہ پورا ختم ہو جائے گا, اس کا غصہ پورا ختم ہو جائے گا. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے تو غصہ ختم ہو جاتا ہے. اور حقیقت یہی ہے کہ غصہ یہ ایک انگارہ ہے جو شیطان انسان کے دل پہ رکھتا ہے, جس کے بعد وہ ابلنے لگتا ہے, اچھلنے لگتا ہے. معزز حاضرین, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے غصے کا علاج بتایا. غصے کا علاج بتاتے ہوئے فرمایا کہ اگر یہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ لے تو غصہ ختم ہو جائے گا. یہ صحابی گئے, اس سے کہنے لگے اعوذ باللہ پڑھ لو, اعوذ باللہ پڑھ لو, تو
کہنے لگا میں دیوانہ تھوڑی ہوں جو اعوذ باللہ پڑھوں, میں حق پہ غصہ ہو رہا ہوں, میں صحیح بات پہ غصہ ہو رہا ہوں. تو معزز حاضرین, جب غصہ انسان پہ غلبہ اگر پا لے, انسان اپنے آپے سے باہر نکل جاتا ہے, انسان اپنے آپے سے باہر نکل جاتا ہے. اسی لیے غصہ کرنے والوں کو آپ دیکھیں گے, جب وہ حد سے آگے نکل جائیں, نہ شریعت کی لاج رہتی ہے, نہ ماں باپ کی لاج رہتی ہے, نہ کسی اور کی لاج رہتی ہے, نہ بیوی بچوں کا خیال رکھتا ہے, نہ اخلاق ان کے اندر ہوتے ہیں, نہ زبان پہ کنٹرول ہوتا ہے. بس شیطان نے جو ان کی زبان سے نکالا, نکلتا گیا, شیطان کے غلام ہو کے رہ جاتے ہیں. معزز حاضرین, اللہ کے نبی نے کہا کہ اعوذ باللہ اگر پڑھ لے تو غصہ ختم ہو جائے گا. اگر آپ کو اپنے آپ کو سنبھالنا ہے, اگر آپ کو شریعت کا اپنے آپ کو پابند بنائے رکھنا ہے, جب آپ کو محسوس ہو کہ غصہ آنے لگا ہے, اعوذ باللہ پڑھ لیں. اعوذ باللہ پڑھتے رہے, مسلسل پڑھتے رہے, اللہ آپ کے غصے کو کم کر دے گا, شیطان کو وہاں سے ذلیل کر کے بھیجے گا. یہ غصے کا علاج ہے. اور غصے کا علاج یہ بھی ہے کہ آپ جس حالت میں ہوں اس حالت سے نیچے کی طرف آ جائیں. آپ ٹھہرے ہو تو بیٹھ جائیں, بیٹھے ہو تو لیٹ جائیں. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم ہے. اور آپ لوگوں کو پتا ہوگا کہ جب انسان غصے میں آئے تو بیٹھا ہوا اٹھ کے کھڑا ہو جاتا ہے, کھڑا ہوا انسان آگے بڑھتا ہے. یہ شیطان چاہتا ہی ہے کہ بندے کو آگے لے جائے, غلط کام کروائے. اور اللہ کے نبی نے اسے بالکل برعکس تعلیم دی کہ آپ ٹھہرے ہوں تو بیٹھ جاؤ, بیٹھے ہوں تو لیٹ جاؤ. یہ اللہ کے نبی کی تعلیم ہے. اور جو چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے کامیاب کرے, غصے کو اپنے کنٹرول میں کرے, غصے کی حالت میں بندہ اگر کھڑا ہو تو بیٹھ جائے, اللہ غصہ کم کر دے گا. غصے کی حالت میں بندہ اگر بیٹھا ہو تو لیٹ جائے, اللہ تعالیٰ غصے کو کم کر دیتے ہیں. یہ اس کا علاج ہے. اور اسی طریقے سے غصے کا علاج یہ بھی ہے کہ بندہ اپنی زبان کو بند رکھے, بندہ اپنی زبان کو بند رکھے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے, اسی طریقے سے مختلف سلف صالحین نے اپنے ماتحتوں کو جو وصیتیں اور نصیحتیں کی, اس میں یہ کہا کہ دیکھو اپنے آپ کو غصے سے بچائے رکھو. انہوں نے کہا کہ بعض اوقات غصہ انکنٹرول ہو جاتا ہے, زیادہ ہو جاتا ہے, کیا کریں؟ تو عمر بن عبدالعزیز نے کہا املک یدک ولسانک, اپنے ہاتھ اور زبان کو روکے رکھو, اپنے ہاتھ اور زبان کو روکے رکھو. کیونکہ غصے کی حالت میں شیطان ہاتھ سے زبان سے ایسے کام کروا لے گا جس پر آپ کل افسوس کریں گے, لیکن افسوس کا وقت نکل چکا ہوگا. تو غصے کا علاج یہ ہے کہ بندہ اپنی زبان کو بند رکھے, اپنی زبان کو روکے رکھے. زبان بہت چلتی ہے, زبان بہت چلاتے ہیں. معزز حاضرین, مختلف ایسی مختلف جھگڑے ہیں, مختلف مسائل ہیں جن کی ابتدا ایک چھوٹی سی بات ہوتی ہے, جن کی ابتدا ایک چھوٹی سی بات ہوتی ہے. معزز حاضرین, غصہ بڑی بری صفت ہے. ہاں, کسی میں غصہ ہی نہ ہو, یہ صفت نقص ہے, یہ عیب اس کے اندر ہے کہ غصہ ہی اس کے اندر نہیں پایا جاتا. ویسے ہی کسی کے اندر غصے کی صفت ہو کہ جھٹ غصہ ہو جائے, جھٹ خفا ہو جائے, یہ بڑی بری صفت ہے جو سب سے پہلے نقصان پہنچائے گی, تو اس کو نقصان پہنچائے گی, بعد میں دوسروں کو نقصان ہوگا. تو اپنے آپ کو نقصان سے بچانے کی کوشش کریں. اور اللہ تعالیٰ نے, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو علاج اس کے بتائے ہیں, جو طریقے اس کے بتائے ہیں, اپنے آپ کو اس پہ لگانے کی کوشش کریں تو اللہ تعالیٰ بندے کو کامیاب کرتا ہے. ایک مرتبہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک صحابی سے کہا, لا تغضب ولک الجنہ, لا تغضب ولک الجنہ, کہ غصہ مت کرو اس کے بدلے جنت تمہیں ملے گی, غصہ مت کرو اس کے بدلے جنت تمہیں ملے گی. تم عزیز حاضرین, اپنے اندر کی وہ صفات کو جو آپ کے اپنے اندر پائی جاتی ہیں, اس میں سے خیر کون سا ہے, برا کون سا ہے, اچھا کون سا ہے, بھلا کون سا ہے, اس کو پہچانیں. اچھی صفات کو اپنے اندر باقی رکھیں, بری صفات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں, بری صفات سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں. اور جو آدمی غصے کو اپنے کنٹرول میں کرے, یاد رکھے وہ اللہ کے نبی کی وصیت پہ عمل کر رہا ہے, اللہ کے نبی کی وصیت پہ عمل کر رہا ہے. کیونکہ اللہ کے نبی نے اس آدمی سے جس نے کہا اوسنی اوسنی, اللہ کے نبی نے کہا کہ لا تغضب, اس نے کہا کہ میرے مجھے وصیت کیجئے, تو اللہ نے کہا کہ غصہ مت کرو, غصہ مت کرو. تو معزز حاضرین, غصہ یہ انسان کو برباد کرنے والی صفت ہے. اللہ کے لیے غصہ ہو تو اللہ کو بڑا پسند ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حق کے لیے, اللہ کے لیے, اللہ کے رسول کے لیے, اللہ کے رسول کی عزت کے لیے, احکام اسلام کے لیے غصہ ہونے, چاہے اپنے
رشتہ دار کیوں نہ ہو، اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالی ہر وہ صفت جو انسان کو اندر سے کھا جاتی ہے اس سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ علامہ ابن قیم رحمہ اللہ لکھتے ہیں کہ جیسے کسی انسان کو کوئی وسوسے کی بیماری لگی ہو، جیسے کوئی بدن کی بیماری لگی ہو، بخار لگا ہو، تو جس طریقے سے بخار، وسوسہ، ایسی چیزیں انسان کے بدن کو نقصان پہنچاتی ہیں، ویسے غصہ ایک ایسی صفت ہے جو انسان کے اندرونی ایمان کو، اس کی روح کو نقصان پہنچاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کو نقصان پہنچانے والی تمام چیزوں سے ہماری حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنائے زندہ رکھے، اخلاق کریمہ کا حامل بنا کر کے زندہ رکھے، برے اخلاق سے بچنے والا بنا کر کے زندہ رکھے، اور جب موت دے تو اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.